فلیگ شپ ریفرنس نواز شریف نے 137 سوالات کے جوابات دے دیے۔ نواز شریف نے کہا دو گواہان کے بیانات کو قابل قبول شہادت قرار نہیں دیا جا سکتا۔ بیٹے حسن نواز نے اثاثے بنائے، جی آئی ٹی نے مجھے غلط مالک قرار دیا۔ جج نے جواب دیا آپ کو بیٹوں سے جائیداد کی دستاویزات سے متعلق پوچھنا چاہیے تھا۔ نواز شریف خاموش رہے، بچے جوان ہیں پریشر نہیں ڈال سکتے، وکیل کا جواب۔